الصلاة والسلام على رسوله الكریم. معزز صحافی حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پانی کی باو پہ فروٹ فروخت کرنا یہ صارفین پر ظلم ہے، لیکن اس ساری مہم سے غریب جو ریڑی لگا کر چند کیلے فروخت کر کے بچوں کے لیے رزق کماتے ہیں، میں عوام سے اپیل کروں گا کہ ان کو دینے کی ضرورت ہے، تاکہ ان کے لیے بھی افطاری کا انتظام ہو، سحری کا انتظام ہو. اور باقی میں پھر کہوں گا کہ کوکا کولا شیزان اور پپسی مرد آباد، اور دودھ مکھن اور لسی زندہ آباد. اپنی کلچر پر فخر کرنا چاہیے اور اپنے ہسٹری کی طرف واپس جانا چاہیے. جی بھائی، گائے کا دودھ، بکری کا دودھ، بینس کا دودھ، مقامی دودھ، زندہ باد.